یہ توبہ ٹیکسنگ کا نواحی علاقہ گوجرا ہے، جہاں پہ دو نامعلوم ڈاکو جو ہے ایک دکان میں گھس گئے ہیں، اور موبائل شاپ میں دونوں ڈاکو جو ہیں بہت ہوشیاری اور تیزی سے سارا سامان جو ہیں وہ لوٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں فوٹیج میں کہ ڈاکو جو ہیں انہوں نے اپنے منہ میں ٹارچ پکڑی ہوئی ہے، اور دونوں ڈاکو جو ہیں وہ شلفوں سے موبائل اتار کے پہلے کاؤنٹر پہ رکھیں گے، اس کے بعد بہت ہی ہوشیاری اور تیزی سے یہ سامان سارا سامان جو ہے وہ لے اڑیں گے۔ یہ توبہ ٹیکسنگ کا علاقہ گوجرا ہے، یہاں پہ ڈکیتی اور چوری کی وارداتیں جو ہیں دن بدن بڑھ رہی ہیں، اور پولیس انہیں روکنے کے لیے مکمل طور پر ناکام نظر آتی ہے۔ آپ فوٹیج میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ دو نوجوان ہیں، یہ شکل سے پڑھے لکھے لگتے ہیں، لیکن یہ دونوں نامعلوم ڈاکو جو ہیں ان کے چہرے بھی آپ فوٹیج میں پہچان سکتے ہیں۔ یہ بڑی ہوشیاری اور تیزی سے دکان میں داخل ہوئے ہیں، اور داخل ہونے کے بعد موبائل کے ڈبے جو ہیں وہ شلفوں سے نکال رہے ہیں، جو اچھی کمپنی کے موبائل ہیں انہیں لوٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور تمام سامان جو ہے یہ لوٹنے کے بعد بہت ہی بآسانی یہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ جان سکتے ہیں کہ یہ گوجرا کا علاقہ ہے، توبہ ٹیکسنگ کے تحصیل گوجرا، جہاں پہ دن بدن ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور لوگ جو ہے دن دہاڑے راہگیروں کو لوٹ لیتے ہیں، اور یہی واقعہ توبہ ٹیکسنگ کے علاقہ گوجرا میں پیش آیا ہے، جہاں پہ ایک گاؤں ہے آدھا، جس میں ایک شخص نے موبائل کی دکان بنا رکھی ہے، لیکن یہ دونوں نامعلوم ڈاکو جو ہے اسے لوٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دکان سے نقدی اور موبائل جو ہیں یہ لوٹ کر یہ بآسانی جو ہے فرار ہوتے دکھائی دیتے ہیں۔